चला गया।
में घूमती है, लिपट के रोती है माबा दुबार झूले से। रुला के हो गई रुखसत बाहर झूले से। बिछड़े कोई भी परवर दिगार झूले से।
کے سب اختر اٹھے گرن جو عالم کا غبار جھولے سے پیش کر رہے تھے آپ حضرات نصاب ہو رہے تھے صاحب بیاض و ہم نوا دستے سے یہ التماس ہے صدائے ماتم کے ساتھ جلوس کو اگلی منزل تک لے چلیں حضرات بالکل نیا کلام نوحے کا پیش کرنے چل رہا ہوں منظر آپ کو یاد دلائے دیتا ہوں حسین کا کھڑیل جوان جسے علی اکبر کے نام سے آپ جانتے ہیں کربلا میں جب ادھر برچھی لگتی ہے تو ایک دکھیاری بہن بھی مدینے میں تھی بس یہی منظر نظروں کے سامنے رکھیں گے پیش کر رہا ہوں اسے تصور فرمایا ادھر سے نہ لگی اکبر تمہارے سینے میں اور بہن کی کیفیت دیکھیں گے کیا ہوتی ہے سے نہ لگے
जी वे दर न खटकाओ। तसव्वुर करें तो प्यारी बांग जा के चौंक जाती हूँ जंजी रे दर न खटकाओ। चौंक जाती हूँ जंजी रे दर न खटकाओ। खुदा रखे इसे हूँ
تصور کرے حضرت آخری بات. بہن کی آنکھوں کو تعبیر خواب دا بھیا, بہن کی بہن کی آنکھوں کو تعبیر خواب دا بھیا, بہن کے خوابوں میں کربو بلا کی وادی ہے, بہن کے خوابوں میں کربو بلا کی وادی ہے, یہ لگ رہا کو بھائی کا اختر خیال آتا ہے, بہن کو بھائی کا اختر خیال آتا ہے, مسلاش کو سے سگرا انجمن حیدریہ جو اپنے مخصوص انداز میں شہزادی کی مقدس بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہی تھی, آپ حضرات نصاب ہو رہے تھے. ماتم کر لینے کے بعد گزارش ہے دستے سے اور تمام مومنین سے وہ اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں, یہاں ایک تقریر ہوگی جسے خطاب فرمائیں گے خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا ابن عباس شاہ خدمہ نالہ سادات سے جو تشریف لائے ہوئے ہیں وہ تقریر کو خطاب کریں گے.